السلام علیکم پیارے بھائیو، آج آپ کو ٹائروں کی نئی لاٹ دکھا رہا ہوں۔ یہ جو ٹائر آپ کو دکھا رہا ہوں یہ میڈ ان پاکستان ہیں، یہ پینتھر کے ہیں اور سروس کے ہیں اور دوسرے زیادہ تر پینتھر کے ہیں۔ یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی 14928 کا اس کا سائز ہے۔ یہ چھوٹے ٹریکٹروں کے ہیں، یہ پرانے ری کنڈیشن بھی کھڑے ہیں پرانے ٹریکٹروں کے ٹائر۔ کوئی بھائی لینا چاہتا ہو تو میں آپ کو روسی ٹریکٹر کے بھی ٹائر بھی دکھا دیتا ہوں اور چھوٹے کے بھی دکھا رہا ہوں۔ آپ نے یہ ٹائروں کی لاٹ دیکھ رہے ہو، آپ کو نظر آ رہی ہوگی، یہ سامنے آپ کو فرنٹ ٹائر نظر آ رہے ہیں اور یہ روسی کے بڑے سائز ٹائر نظر آ رہے ہیں 16938 کے۔ یہ بالکل زیرو میٹر ٹائر ہے، کچھ چائنا کے ہیں، کوئی پلشینا کے ہیں، کوئی دوسرے ہر کمپنی کے ٹائر کھڑے ہیں۔ کے زیڈ کے ایک ٹائر ہیں، یہ 14 ply میں ٹائر ہے، 16938 کا سائز ہے۔ یہ ترکی کا ٹائر ہے، یہ بھی سیٹ کا ٹائر ہے، یہ پرانے ٹائر کھڑے ہیں، لاسا کے ہیں، چائنا کے ہیں۔ جس بھائی نے جو لینے ہوں آپ کو ہر قسم کا ٹائر مل جائے گا، روسی کا بلشینا کا نیا ٹائر مل جائے گا، ترکی کا ٹائر مل جائے گا، لاسا بھی مل جائے گا اور زیڈ کے ایم ایم بھی مل جائے گا، سٹار میکس کا مل جائے گا، بلشینا کا چھوٹا سائز مل جائے گا اور بڑا سائز بھی مل جائے گا۔ یہ سامنے آپ کو اوپر دکھا رہا ہوں، یہ ان کے گودام ہیں۔ آپ کو ان کا نمبر بتا دیتا ہوں، آپ ان کا نمبر نوٹ کر لیں، 03-45-2-92-82۔ آپ کو ریکنڈیشن ٹائر ملیں گے، آپ کو نئے ملیں گے، آپ کو پرانے ملیں گے، آپ کو ہر قسم کا ٹائر اویلیبل ملے گا۔ آپ نے جس سائز کا ٹائر لینا ہو، چھوٹا ٹائر بھی نیا مل جائے گا، پرانا بھی مل جائے گا۔ وہ سامنے بھی آپ کو ٹائر کی لاٹ نظر آ رہی ہے، یہ بھی ٹائر پڑے ہیں، اندر بھی گودام بھرا ہوا ہے پورے ٹائروں کا۔ جو بھائی نے لینا ہو، آپ کو نمبر ان کا بتا دیا ہے، آپ ان سے خود رابطہ کر لینا۔ نمبر دوبارہ ریپیٹ کرا دیتا ہوں، 03-45-2-92-82۔ آپ ایک بات کا خیال رکھا کریں، آپ ٹائم پہ فون کیا کریں، بے ٹائمہ فون نہ کیا کریں، یہ فون نہیں نکالے، یہ بہت بڑے پریشان ہو جاتے ہیں۔ یہ بالکل نیا ہے، بلشینا کا بڑا سائز بھی ہے، جینوئن چھوٹا سائز بھی ہے، سٹار میکس کا ہے، لاسا کا ہے، ہر قسم کا ٹرالیوں کے ٹائر بھی مل جاتے ہیں، چھوٹے ٹریکٹروں کے ٹائر مل جاتے ہیں، کار کے ٹائر، جیپ کے، ہارویسٹر مشین کے بھی مل جاتے ہیں، اور جس جس چیز کا لینا ہو ہر قسم کا ٹائر ان کے پاس ہوتا ہے۔ آپ ٹائر جہاں سے بھی لیں، آپ کو میں یہ ویڈیو اس لیے دکھاتا ہوں، آپ ان سے فون پہ نمبر پہ ریٹ معلوم کر لیا کریں، چلو آپ کو معلومات تو مل جائے گی۔ آپ میرے روسی بختاور چینل کو سبسکرائب کیا کریں، لائک اور شیئر کیا کریں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ جائے۔ اللہ حافظ۔